جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं इनसाइड स्टोरी। मैं शहजाद अफाकी। पिछली स्टोरी में हमने पाकिस्तान के एक अपने आप को दानिश्वर कहते हैं आफ्ताब इकबाल, उसके हवाले से हमने स्टोरी की थी। आज की हमारी स्टोरी का मौजू ओवरसीज़ पाकिस्तानी है और स्पेशली तौर पर मैं ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से गुजारिश करूँगा जो मेरी स्टोरी सुन रहे हैं, ये स्टोरी ज़रा गौर से सुनिएगा। ये स्टोरी स्पेशल आपके लिए हम लेके आए हैं। पीटीआई की जानिब से लंदन की सड़कों पे पाकिस्तान को बदनाम करने के लिए, पाकिस्तान के आवाम को, पाकिस्तान के परचम को और इस पाक सरज़मीन को बदनाम करने के लिए पीटीआई की जानिब से एक नया जो है वो प्रोपोगंडा किया जा रहा है, स्पेशली लंदन की सड़कों पे। प्रोपोगंडा क्या है? प्रोपोगंडा ये है कि पीटीआई के जो वर्कर हैं, पीटीआई के जो लवर्स हैं, खान से मोहब्बत करने वाले जो लोग हैं, वो खान की मोहब्बत में इतना आगे जा चुके हैं कि शायद अब उनका रिवर्स गियर जो है वो लगना बहुत मुश्किल है। लंदन की सड़कों पे क्या कर रहे हैं? लंदन की सड़कों पे जो तशहीरी गाड़ियाँ होती हैं, हमारे पाकिस्तान में भी आपने देखी होंगी कि जब भी कंपनी एडवर्टाइज़ करती है तो गाड़ियाँ निकालती हैं, उसके ऊपर तशहीरी बैनर्स आवेज़ा किए होते हैं उन्होंने अपनी पब्लिसिटी के लिए। तो वहाँ पे भी पीटीआई के जो हामी हैं, पीटीआई के जो कारकुनान हैं, स्पेशली ओवरसीज़ जो हैं, वहाँ पे लंदन की सड़कों पे 9 मई के वाक़यात की कुछ वीडियोस जो है वो लगा के उस कंटेनर्स के ऊपर, उन गाड़ियों के ऊपर, वो लंदन में रहने वाले जो मुकीम अफराद हैं उनको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि हमारे पीटीआई के ऊपर जो है वो बड़ा जुल्म हो रहा है, बड़ा ज़्यादती हो रही है, हमारे कारकुनान को मारा जा रहा है। जो आलमी बरादरी है वो इसके ऊपर जो है वो नोटिस ले, हमारे साथ ज़्यादती होगी, हमारे साथ बहुत बड़ा जो है वो इन्होंने हमारे साथ खेल खेला जा रहा है। तो मैं स्पेशली ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से ये गुजारिश करना चाहूँगा कि खुदारा इन पॉलिटिकल लोगों की मोहब्बत में, स्पेशली ख़ान की मोहब्बत में, हर एक का अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू है। मेरा कुछ इख्तलाफात हैं ख़ान से। मे भी हो सकता है कि 9 मई के वाक़यात में ख़ान का कोई इसके अंदर सिलसिला ना हो, लेकिन पीटीआई के जो कुछ अरकान थे, जो लीडरशिप थी, उन्होंने जो है वो पाकिस्तानियों को, स्पेशली जो भोले भाले पाकिस्तानी हैं, जो आवाम हैं, उनको भड़काने की कोशिश की। तो आपको पता है कि हमारे पाकिस्तानी थोड़े से जज्बाती होते हैं, तो जज्बात में आकर अपना नुकसान कर बैठते हैं। तो इसी तरह 9 मई के वाक़यात में भी हमारे पाकिस्तानियों ने जो बेचारे उनके शिकंजे में आए, जो बहक गए, उन्होंने भी सड़कों पर आके तोड़ फोड़ की, गिराव झलाव किया और फ़ौजी तनसीबात के ऊपर हमले किए। जो चीज़ें थी कैंट के अंदर गिराव जलाव किया। कैंट के अंदर एक मॉल भी था CSD फ़ौजियों का जो है वो, वहाँ पे भी लूट मार की। तो शरपसंद नासिर जो थे वो बाहर निकले इस तरह के प्रोटेस्ट में। तो पीटीआई वहाँ पे लंदन में जो भी है इस तरह का खेल रचा रही है कि हमारे ऊपर जबर हो रहा है, जुल्म हो रहा है, ज़्यादती हो रही है, इलेक्शन नहीं हो रहे। तो खुदारा आप उनकी बातों में ना आएँ, चूँकि आपके वालिदैन ने, आपके जो घर के सरपरस्त हैं, उन्होंने आपको स्पेशली वहाँ पे पढ़ने के लिए भेजा है, यूनिवर्सिटियों में तालीम हासिल करने के लिए। और जो हमारी पाकिस्तानी गवर्नमेंट है, जो हमारी रियासत है, वो भी आपको सपोर्ट कर रही है कि आप बाहर जाके बैरून मुल्क में हमारे पाकिस्तान का नाम रोशन करेंगे, हमारे पाकिस्तान के लिए वर्क करेंगे, काम करेंगे, खूब मेहनत और लगन के साथ जो है वो पाकिस्तान का नाम रोशन करेंगे। तो बजाय नाम रोशन करने के अगर आप वहाँ पर भी जाके पॉलिटिकल इन एक्टिविटीज़ के अंदर मुलव्वस हो जाएंगे, तो जो आपका मिशन और मोटो है वो आप उससे हट जाएंगे और आपका जो असल मकसद है वो जो है वो उसमें आपको नाकामी का सामना करना पड़ेगा इन पॉलिटिकल चीज़ों के अंदर पढ़ने की वजह से। तो मेरी रिक्वेस्ट है कि आप इस तरह की पॉलिटिकल चीज़ों से बाहर रहें। जिस मकसद के लिए आपके वालिदैन ने आपको बैरून मुल्क भेजा है, स्टडी के लिए भेजा है, तो आप खूब वहाँ पे स्टडी करें, मेहनत करें, लगन के साथ काम करें। अगर काम के सिलसिले में भेजा है तो खूब डट कर काम करें और पाकिस्तान को जो है वो रकम भेजें पाकिस्तान के लिए, रियासत के लिए, ठीक है, पाकिस्तान की सरबुलंदी के लिए और इस मुल्क को ऊपर उठाने के लिए। अगर आप इन सारी चीज़ों से हट के वही इमरान खान की बातों में आकर, उनकी लीडरशिप की बातों में आकर अगर आप बहक जाएंगे तो फिर आपका मुस्तकबिल दाव पे लग जाएगा। खरान हो या कोई भी पॉलिटिकल लीडर हो, MQM के जो बानी लीडर है वो हो, मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब हों, ठीक है, तो किसी की भी बातों में आपने नहीं आना, चाहे वो नून लीग के लोग हों, चाहे वो पीटीआई के लोग हों, किसी भी जमात से उनका ताल्लुक़ हो। आप जिस पर्पज़ के लिए बाहर गए हैं उस पर्पज़ के ऊपर जो है वो आपका अपना फोकस होना चाहिए। अगर आप उस फोकस से हट जाएंगे, उस मकसद से हट जाएंगे, तो फिर इन पॉलिटिकल चीज़ों में मुलव्वस होकर जो है वो सारा दिन टाइम और जो है वो ज़ाया करेंगे, तो यकीनन फिर आपको नाकामी का सामना करना पड़ेगा।
اور ان 9 مئی کے واقعات میں آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ جو بیچارے ان لیڈرشپ کی باتوں میں آ کے باہر نکلے، جنہوں نے گراؤ جھراؤ کیا، توڑ پھوڑ کی، تو ان بیچاروں کا مستقبل جو ہے وہ داؤ پہ لگ چکا ہے۔ داؤ پہ کس طرح لگا ہے؟ داؤ پہ اس طرح لگا ہے کہ ان کے اوپر جو ہے وہ مقدمات درج ہوئے ہیں دہشت گردی کے، ان کو انسداد دہشت گردی کی عدالتوں میں آئے دن ان کی پیشیاں لگ رہی ہیں۔ بیچارے بوڑھے ضعیف والدین جو ہے وہ پیشیوں پہ آ رہے ہیں ان بچوں کو، اور ریاست سے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ خدا را ہمارے بچوں کو چھوڑ دیں۔ لیکن آپ کو پتہ ہے کہ جب ریاست بدلہ لینے پہ آئے تو پھر ریاست کسی کو نہیں چھوڑتی۔ تو بیچاروں کا مستقبل ضائع ہو چکا ہے، مقدمات ہو چکے ہیں، بیرون ملک نہیں جا سکتے، کسی اچھی یونیورسٹیوں میں تعلیم حاصل نہیں کر سکیں گے بیچارے، سرکاری نوکری نہیں ملے گی۔ ایون کہ جب ان کی جو ٹریک ریکارڈ ہے، جب اس میں یہ مقدمات، چونکہ آپ جب بھی کسی یونیورسٹی میں، کسی ادارے میں یا کسی سرکاری ادارے میں آپ کو جاب ملتی ہے تو آپ کا سارا ٹریک ریکارڈ جو ہے وہ متعلقہ تھانے سے لیا جاتا ہے۔ تو جب تھانے کے ریکارڈ میں آپ کا جو ٹریک ریکارڈ ہوگا اس میں دہشت گردی کی دفعات شامل ہوں گی تو کوئی بھی آپ کو جاب نہیں دے گا۔ ساتھ ہی میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اسپیشل اوورسیز پاکستانیوں سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ نے آواز کو بلند کرنا ہے، اگر آپ نے پاکستان کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ آواز اٹھائیں ان کرپشن کرنے والے لوگوں کے خلاف جنہوں نے اس ملک کو لوٹا، جنہوں نے اس ملک کے ساتھ زیادتی کی، چاہے وہ نواز شریف ہو، چاہے وہ عمران خان ہو، چاہے وہ ایم کیو ایم کا بانی ہو، چاہے کوئی بھی ہو، اور اسپیشلی جو اشرافیہ اس ساری کاموں میں ملوث ہے، چاہے وہ زرداری ہو، چاہے وہ بلاول ہو، چاہے وہ کسی بھی جماعت سے اس کا تعلق ہو، ٹھیک ہے، کوئی بھی پولیٹیکل جماعت ہو یا کوئی بھی اشرافیہ ہو، جنہوں نے اس ملک کو لوٹا ہے، جنہوں نے اس پاکستان کی زیادتی کی ہے، اس ملک کو نوچ نوچ کے اس ملک کا ستیہ ناش کر دیا، تو اوورسیز پاکستانیوں میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ اسپیشلی اس پرپس کو لے کر آواز بلند کریں، اس مقصد کو لے کے اپنی آواز کو بلند کریں۔ آپ نے آواز کو بلند کرنا ہے تو ان چوروں، ڈکیتوں، ڈاکوؤں اور ان لفنڈروں کے خلاف آواز کو بلند کریں، ان کے خلاف جو ہے وہ جہاد کا اعلان کریں، ان کے خلاف جو ہے وہ آپ بغاوت کریں۔ بغاوت ان معنوں میں کہ جب آپ کسی بیرون ملک جا کے یہ کرپشن کے جو چیزیں ساری معاملات ہیں، جب آپ ان کے اوپر آواز کو بلند کریں گے تو پھر آپ کی آواز کو سنا بھی جائے گا، جو عالمی برادری ہے وہ آپ کی آواز کو ضرور سنے گی۔ اگر صرف خان کی محبت کے لیے آپ نے یہ سب کچھ کرنا ہے تو پھر میں نہیں سمجھتا کہ یہ ساری چیزیں آپ کے لیے بیکار ہیں۔ اس ولاگ میں مجھے شاید جو لوگ سنیں گے اوورسیز تو میں بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی سخت قسم کا رد عمل بھی آئے شاید، اور پی ٹی آئی کے جو حامی ہیں وہ شاید گالیاں بھی ہو سکتا ہے کوئی دے دیں، تو خیر مجھے ان چیزوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ میرے دل میں بات تھی تو میں نے کہا چلیں آپ دوستوں کو شیئر کر دیتا ہوں، تو اپنے جس مقصد کے لیے آپ باہر گئے ہیں اس کے اوپر فوکس رکھیں، ٹھیک ہے۔ اور ساتھ میں آفتاب اقبال کا میں نے ذکر کیا تھا شروع میں، تو آفتاب اقبال جو ہے وہ ایک نیا چورن بیچنے کے لیے آپ کو پتہ ہی ہے وہ دبئی گیا ہوا ہے، تو اب جو ہے وہ ٹورزم کے نام پہ پاکستانیوں کو مزید جو ہے وہ چورن بیچ کے جو ہے وہ دھوکہ دہی کرے گا اور لوٹ مار کرے گا کہ میں جناب بیرون ملک دبئی میں چلا گیا ہوں، وہاں پہ ریکارڈنگ چل رہی ہے، جہاں پہ بڑی ٹورسٹ ہے، یہ ہے وہ ہے، تو اب پاکستانیوں کو ایک نیا دھوکہ اور نیا ایک چورن دیا جائے گا اور بیچارے پاکستانی اس کے اس میٹھے میٹھے چورن میں آ کے جو ہے وہ پھنس جائیں گے۔ تو خدا را اچھا ایک مزے کی بات میں آپ کو بتانے لگوں، ہمارے جس طرح یہ آفتاب اقبال صاحب ایک دانشور ہیں، ٹھیک ہے، اسی طرح چند دن پہلے ایک پاکستان کے معروف موٹیویشن اسپیکر بھی ہیں، کارپوریٹ ٹرینر بھی ہیں، اور ایک معروف ٹی وی چینل ایکسپریس کے ساتھ ان کا تعلق ہے، اخبار میں لکھتے بھی ہیں، جناب جاوید چودھری صاحب نے حال ہی میں ایک تازہ ترین چول ماری ہے۔ اب میں تو اس کو چول کہوں گا۔ چول کیا ہے؟ چول یہ ہے کہ اچھا اس کی اس چول پہ جو سائنس ہے وہ بھی حیران اور پریشان ہو گئی ہے کہ ٹھیک ہے، اس کی اس چول پہ جو ہے وہ سائنس بھی پریشان ہو گیا کہ اس نے کیسی چول مار دی ہے۔ چول یہ ہے کہ جاوید چودھری صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دی ہے کہ جب میں واش روم میں جاتا ہوں تو جب میں کموڈ کے اوپر بیٹھتا ہوں تو جو فلشر ہے جسے وہ ضائع کیا جاتا ہے فضلے کو، جو ٹینکی پانی کی لگی ہوتی ہے، اس کو دبانے سے اگر آپ اس کو دبائیں گے، ٹھیک ہے،
تو آپ کی جو موبائل کی لوکیشن ہے وہ ٹریس نہیں ہو سکے گی. یہ اس کی تازہ ترین چبل ہے جس پہ سائنس پریشان ہو چکی ہے. اور اوورسیز پاکستانی جو ہے وہ ہمارے محبت کرنے والے جو بھائی ہیں جو اس جیسے دانشور کو سنتے ہیں تو خدا را ان دانشوروں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں, ان کے چنگل میں نہ آئیں. یہ آئے دن کوئی نہ کوئی نئی چبل مارتے رہیں گے اور آپ لوگوں کا ذہن خراب کرتے رہیں گے. اور حیرت کی بات یہ ہے کہ آپ جیسے پڑھے لکھے لوگ جب ان جیسے لوگوں کے چنگل میں آئیں گے, ان جیسے لوگوں کا چورن جو ہے وہ کھائیں گے, تو پھر اللہ ہی حافظ ہے. ٹھیک ہے, تو پھر پیٹ تو آپ کو پتہ ہے پھر خراب ہو ہی جاتا ہے اس طرح کا چورن لینے سے. یہ دانشور جو ہے وہ پھکی بیچتے ہیں اس طرح کی. ٹھیک ہے, آئے دن کوئی نہ کوئی شدنی چھوڑ دیتے ہیں ہمارے ملک میں, آئے نہ دن کوئی نہ کوئی نیا. تو جہاں ان حکمرانوں کا اس سارے معاملات میں ہم ان کو قصوروار ٹھہراتے ہیں, وہیں پر میں سمجھتا ہوں کہ 100 میں سے 50 نہیں تو کم از کم 40% ہماری سوسائٹی کو خراب کرنے میں ان دانشوروں کا بھی ہاتھ ہے. ٹھیک ہے, تو خدا را ان سے تھوڑا سا دور رہیں, اپنے مشن کے اوپر جو ہے وہ فوکس کریں, کتابیں پڑھیں, لکھیں, جو بھی آپ کا مشن ہے. اسی اپنے پن کے ساتھ اپنے میزبان شہزاد افاقی کو دیجیے گا اجازت. اللہ نگہبان پاکستان زندہ باد.